अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्पेन में इमिग्रेंट्स का मुस्तकबिल क्या है, और उसके साथ साथ एक नई एक्टिविटी की गई है कुछ पार्टीज की जानब से इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट, उस पर बात करेंगे। उसके बाद यूरोप को दोबारा ज्वाइन करो इंग्लैंड में एहतजाज शुरू हो चुका है। स्पेन हुकूमती अदारे का एक बड़ा एक्शन, इसको लाजमी तौर पर जानिएगा क्योंकि हर एक इमिग्रेंट और हर एक स्पेन में रहने वाला इस अदारे से लाजमी उसका वास्ता पड़ता है। इसने बड़ी कार्रवाई की है और ख़ास तौर पे कुछ लोगों को सजा दी है। इस पे बात करेंगे और इसका लिंक भी आपको प्रोवाइड करूंगा। इंग्रेसो मिनिमम विताल के अलावा इसके साथ साथ या अगर इसके लिए आप एलिजिबल नहीं है तो इसके अलावा और कौन कौन सी इमदादें आप अप्लाई कर सकते हैं, ख़ास तौर पे बच्चों के लिए, फैमिलीज़ के लिए, ये बहुत अहम है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। और आपको बताता चलूँ कि आज जो मैं लिंक आपको प्रोवाइड करूंगा, लिंक आपको 4 की 4 प्रोवाइड करूंगा, यानी कि स्पेन इमिग्रेंट्स मुस्तकबिल से रिलेटेड, यूरोप को दोबारा ज्वाइन करो जो इंग्लैंड में एहतजाज शुरू है उससे रिलेटेड, स्पेन हुकूमती अदारे का जो बड़ा एक्शन है इसका रिलेटेड, और इंग्रेसो मिनिमम विताल के अलावा जो बाकी इमदादें हैं उसका लिंक बिल तरतीब आपको नीचे 1 2 3 4 लिंक मिल जाएंगे। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन इमिग्रेंट्स का मुस्तकबिल क्या है। स्पेन में जो इस वक्त ताज़ा तरीन एक्टिविटीज़ नज़र आ रही हैं, ख़ासतौर पे 2 पार्टीज़ की, काफ़ी ज़्यादा इबहम था जब पहली मरतबा वॉक्स ने इलेक्शन लड़ा और अकेले पार्टी थी और अकेले उन्होंने इलेक्शन लड़ा। उसके बाद पेसोए ने जैसे ही इत्तेहाद किया कुछ पार्टीज़ के साथ और वो एक यूनिट बन गए और उसी यूनिट में उन्होंने लास्ट हुकूमत की है और उसी यूनिट में अब दोबारा पेसोए हुकूमत कर रही है, जिसमें छोटी छोटी पार्टीज को मिला के पेसोए ने जो है वो हुकूमत बनाई है। पिछली भी हुकूमत भी ऐसी बनी थी और ये भी ऐसी बनी है। अब पेपे ने भी इसी तरह की एक्टिविटी शुरू की है और पेपे हुकूमत, क्योंकि उन्होंने पहले कई मरतबा हुकूमत की है और उन्होंने पेसोए का जोर तोड़ने के लिए भी छोटी छोटी पार्टीज के साथ मिलके अपनी कार्रवाई करना शुरू किया। लेकिन उसमें एक पार्टी ऐसी है जो इंतहाई दाएं बाजू के नजरियात और मंशूर रखती है और वो पार्टी है वॉक्स। अब वॉक्स को अपने रंग में रखने की बजाय, क्योंकि पेपे भी हमेशा से इमिग्रेंट्स मुखालिफ पार्टी समझी जाती है, लेकिन अब वो खुल के सामने आ रही है, ना सिर्फ वॉक्स को अपने नजरियात पे लेके बल्कि वो अब वॉक्स के नजरियात पे चलना शुरू हो चुकी है। अब हुआ क्या है ताज़ा तरीन एक्टिविटी में कि वलेंसिया में जो इलीगल थे, जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं थे, उनके लिए उन्होंने वहां पे ट्रांसपोर्ट में डिस्काउंट दिया था, या कुछ कम्युनिटी ऐसी थी इलीगल इमिग्रेंट्स की जिसमें रिफ्यूजी और असाइलम सीकर्स वगैरह, उनके लिए ट्रांसपोर्ट फ्री कर दी थी। तो उस पे अब वॉक्स ने और पेपे ने एहतजाज किया है और उनको कहा कि ये जो आप फ्री सर्विस दे रहे हैं इमिग्रेंट्स को, वो अब वापस ली जाए। इसमें कोई भी आपने फ्री ऑफ चार्ज जो है कोई भी सर्विस आपने इलीगल इमिग्रेंट्स को प्रोवाइड नहीं करनी। इस पे काफी ज्यादा उन्होंने शोर मचाया और जो लोकल पार्लियामेंट है वलेंसिया की, कोमुनिदाद वलेंसिया की, वहां पे भी उन्होंने शोर मचाया क्योंकि वहां पे भी उनकी नुमाइंदगी है। और सबसे अहम बात यह है कि ये दोनों पार्टीज मिल के ये कर रही हैं। अब ना सिर्फ नेशनल लेवल पे बल्कि प्रोविंशियल लेवल पे और डिवीजन लेवल पे भी दोनों पार्टीज मिल के इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट जो है कवानीन में आगे आगे पेश आ रही हैं। इससे ये साबित होता है कि अब स्पेन में जो इमिग्रेंट्स हैं उनका मुस्तकबिल क्या होगा। जो दोस्त मुझे इसके बारे में पूछते हैं कि हम अभी नए आ रहे हैं तो हमारे आते आते जो है हमारा टाइम पूरा हो जाएगा और नई हुकूमतें आ जाएंगी, तो क्या हमें यहाँ पे आना चाहिए, या ये देखें एक बात तो आपको मैं ये बताता चलूँ कि कुछ पार्टीज ऐसी होती हैं, बल्कि दुनिया की तमाम अगर आप पार्टीज पे नजर दौड़ाएं जो इंतहाई दाएं बाजू के नजरियात रखती हैं, अगर उनका पहले इलेक्शन से जीतने से पहले, उनके पास हुकूमत आने से पहले बातें उनकी सुनी जाएं तो वो कुछ और होती हैं। जब वो हुकूमत में आ जाती हैं तो उनका जो है वो लेवल कुछ और हो जाता है। इसकी मैंने एग्जांपल दी थी कि जो इस वक्त इटली में मेलोनी है, जो प्राइम मिनिस्टर है इटली की, उन्होंने आने से पहले बहुत ज्यादा इमिग्रेंट्स के खिलाफ बातें की थी, अपना मंशूर इतना ज्यादा इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट बनाया था कि सबको खौफ था कि जब ये आएगी पता नहीं क्या हो जाएगा। लेकर आने के बाद सब कुछ इनके बस में नहीं होता, ये कोशिश करते हैं लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं होता। उसमें काफी चीजें आड़े आती हैं, जिसमें कानून आड़े आता है, अदालतें आड़े आती हैं, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन आड़े आती हैं, सिविल सोसाइटी आड़े आती है। तो इस वजह से ये मुमकिन नहीं होता। अब इटली में ये कहा जाता था कि 15 साल का कानून आ जाएगा अगर ये पार्टी हुकूमत में आई,
تو اب 2 سال ہونے کو ہیں کہ یہ حکومت جو ہے کر رہی ہے وہاں پہ، لیکن ابھی تک ان سے وہ قانون پاس نہیں ہو سکا۔ تو اس مین کی کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ باتیں ہوتی ہیں، لیکن یہ بات ماننا پڑے گی کہ کافی چیزیں جو ہے وہ ٹف ہوئی ہیں وہاں پہ بھی امیگرینٹس کے اگینسٹ، اور یہاں پہ بھی اگر ان کی حکومت آتی ہے تو کم سے کم یہ جو پروسیس ہو رہے ہیں امیگرینٹس کے اکثر خیریہ میں، نیشنلٹی کا پروسیس، یہ تمام پروسیس، فیملی ویزوں کی پروسیس، یہ لینتھی ہو جائیں گے، مشکل ہو جائیں گے، زیادہ ٹائم کنزیومنگ ہو جائے گا، امیگرینٹس کو روکا نہیں جائے گا لیکن تنگ کیا جائے گا جو لیگل ہو چکے ہیں۔ تو اس طرح کے پروسیس جو ہے یہ ہو سکتے ہیں، اس وجہ سے اس سے پہلے جو لوگ ایلیجیبل ہوں ان کو لازمی طور پہ اپنا پروسیس جو ہے مکمل کر کے اپنے آپ کو محفوظ کر لینا چاہیے ڈاکومنٹس کے طور پہ۔ یورپ کو دوبارہ جوائن کرو، انگلینڈ میں ایک بڑا احتجاج شروع ہو چکا ہے۔ ایک کمیونٹی ایسی ہے یورپ میں جو کہ کافی زیادہ ایکٹیو اگر ہو جاتی ہے اور وہ حکومت کے اگینسٹ چلی جاتی ہے تو اس میں حکومت کو کافی زیادہ جان کے لالے پڑ جاتے ہیں۔ اس کی تازہ ترین اگزامپلز آپ نے دیکھی ہوں گی کہ یورپ میں جو کسان ہیں انہوں نے جرمنی میں کیا، فرانس میں کیا، اسپین میں کیا، اور مختلف شہروں میں، مختلف ملکوں میں انہوں نے احتجاج کیا۔ اس کے بعد سٹی کے سٹی جو ہے مفلوج ہو گئی، کیونکہ وہ اپنے ٹریکٹرز، اپنی تمام چیزیں لے کے آتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بالکل جو بریک ڈاؤن کروا دیتے ہیں سٹی کو۔ تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہے اب انگلینڈ میں بھی شروع ہو چکی ہے۔ انگلینڈ میں فارمرز نے بڑے احتجاج آرگنائز کیے ہیں، اور بڑا احتجاج لندن میں بھی ہو رہا ہے، جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ بالکل بھی یہ غلط فیصلہ تھا کہ ہم نے بریکسٹ کیا، دوبارہ سے یورپی یونین کو جوائن کیا جائے، کیونکہ ہم سروائیو نہیں کر پا رہے۔ فارمرز بھی کافی زیادہ مشکلات میں ہیں، وہاں پہ بھی کافی زیادہ مسئلے مسائل ہیں۔ ڈیوٹی فری جو چیزیں تھیں پہلے ملتی تھی اب وہ نہیں ملتی، جس میں کھاد، بیج اور باقی چیزیں ہیں۔ مہنگائی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے۔ پہلے وہ ایکسپورٹ کر سکتے تھے کچھ چیزیں یورپ کی طرف، فوڈ سے، فروٹ سے ریلیٹڈ، لیکن اب وہ نہیں کر پا رہے۔ اب یورپ کے اندر جو ہے چیزیں پروڈیوس کر رہا ہے اور وہ یوز کر رہا ہے، اور انگلینڈ سے اگر منگواتا ہے اس کو ٹیکس پڑے گا، اس وجہ سے یورپ وہاں سے نہیں منگوا رہا۔ پہلے ٹیکس فری تھا، اب ٹیکس پے کرنا پڑتا دونوں طرف سے، تو اس وجہ سے وہاں پہ کسان کمیونٹی بھی کافی زیادہ تنگ ہے۔ ان کی طرف سے بھی جو پریشر ہے وہ بلٹ ہو رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں مزید بلٹ ہو سکتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں حکومت اس پہ کیا فیصلہ کرتی ہے، لیکن اس کے الیکشن پہ لازمی طور پہ اثرات پڑیں گے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین حکومت کی۔ ایک اہم ادارے نے ایک بڑا ایکشن کیا ہے جس کو آپ کے لیے جاننا بہت ضروری ہے۔ میں تھوڑا سا آپ کو ڈیٹیل سے بتاتا چلوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے۔ جب ہم پارو لگواتے ہیں تو ہمارے اوپر یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہر 3 مہینے بعد ہم نے دیماندار یا ایمپلی جو ہے وہ سائن کرنا ہے۔ جب آپ کی پارو ختم ہو جاتی ہے، سبسیڈیو لگتی ہے، وہ پھر بھی آپ نے سائن کرنا ہوتا ہے، ورنہ آپ کی جو سبسیڈی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر پارو کے دوران نہیں کرتے پارو ختم ہو جاتی ہے، سبسیڈیوں کے دوران نہیں کرتے سبسیڈیوں ختم ہو جاتی ہے۔ سبسیڈیوں کے بعد اگر آپ اور کوئی بے روزگار ہے لیکن انگلش و منیمم ابتداء لگائی ہے تو اس میں بھی آپ سے وہ مانگا جائے گا۔ دیمانداری ایمپلی آپ کر رہے ہیں انم کے دفتر میں، تو اگر کتلونیا میں ہے تو سک کے دفتر میں بھی آپ کو کرنا پڑے گا۔ تو اس طرح سے آپ کو مختلف طرح سے اس کو لازمی طور پہ مختلف حالات میں سائن کرنا ہے، ورنہ وہ آپ جو سہولت لے رہے ہیں وہ روک دی جاتی ہے۔ تو اس کے بارے میں اب بڑا ایکشن کیا گیا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو سبسیڈیوں جو ہے بند کر دی گئی ہے کیونکہ انہوں نے دیمانداری ایمپلیوں پہ سائن نہیں کیے۔ وہ بہت ضروری ہیں، اور حکومت کی طرف سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ اگر وہ آپ سائن نہیں کرتے تو آپ کی موجودہ امداد کسی بھی کنڈیشن میں آپ کے مالی حالات جیسے بھی ہیں وہ حکومت نے بند کر دینی ہے۔ اور اب سیپے نے بند کرنا شروع کر دیا، اور کافی لوگوں کی بند کر دیا۔ اس وجہ سے بہت ضروری ہے کہ آپ اس کے بارے میں باخبر رہیں۔ جو لنک میں نیچے دے رہا ہوں، لنک نمبر 3، اس کو بھی ریڈ کریں، اور وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے لوگوں کی اس میں سبسیڈیوں پارو جا چکی ہے۔ انگریس و منیمم ابتداء کے علاوہ مزید بہت ساری امدادیں ہیں جس میں سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جس میں 2 صورتیں ہیں۔ اگر انگریس و منیمم ابتداء آپ کی کم ہے، آپ کی فیملی بڑی ہے اور آپ سمجھتے ہیں یہ کم ہے، آپ ان امدادوں کو اپلائی اس کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر انگریس و منیمم ابتداء آپ نے اپلائی کی، آپ ایلیجیبل نہیں ہوئے، تو آپ تب بھی ان امدادوں کی طرف جا سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان میں سے کوئی امداد آپ اپلائی کریں اور آپ کو اس سے فائدہ ہو اور آپ کی لگ جائے۔ تو یہ تمام امدادیں جو ہے وہ نیچے جو لنک میں دے رہا ہوں، لنک نمبر 4، وہاں پہ بل ترتیب ہے جس میں کارگو دی ہیجوس
شامل ہے، باقی اجودہ دی الکلیر شامل ہے، اجودہ دی ببیندہ شامل ہے، بے شمار اور امدادیں جس میں آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ان کو کلک کر کے اکنومیکلی آپ کو مختلف طرح کے ادارے مختلف امدادیں پرووائڈ کرتے ہیں۔ وہ لوگ جو پوچھتے ہیں کہ کون کون سی امدادیں ہیں، ان کے لیے یہ بہترین لنک ہے، خود کلک کریں، ریڈ کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔